बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें और सबसे पहले खबर शामिल करें। पेट्रोल के हवाले से हुकूमत का पेट्रोल की कीमत बरकरार रखने का ऐलान। डीजल की कीमत में 7.5 रुपये लीटर इजाफा कर दिया गया है, जबकि डीजल की नई कीमत 260 रुपये 50 पैसे फी लीटर होगी। वजीर खजाना के मुताबिक डीजल की कीमत में इजाफा अगले 15 रोज़ के लिए किया गया है, जबकि इसहाक डार का कहना था कि आवाम पर कम से कम बोझ डालने की कोशिश की गई है। आपको बता रहे हैं, हुकूमत का पेट्रोल की कीमत बरकरार रखने का ऐलान किया गया है, जबकि डीजल की कीमत में 7.5 रुपये लीटर इजाफा कर दिया गया, जबकि डीजल की नई कीमत 260 रुपये 50 पैसे फी लीटर हो चुकी है। वजीर खजाना के मुताबिक डीजल की कीमत में इजाफा अगले 15 रोज़ के लिए किया गया है। इसहाक डार का कहना था कि आवाम पर कम से कम बोझ डालने की कोशिश की गई है। आगे बढ़ते हुए खबर शामिल करें। IMF से मुआहदा लम्हा फ़िक्रिया नहीं, जबकि लम्हा फ़िक्रिया है। IMF का प्रोग्राम खीर या मिठाई नहीं है। कौम दुआ करे कि आइंदा IMF के पास ना जाना पड़े। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस, कहा कर्ज़ों से जान छुड़ाने के लिए खलीजी ममालिक से सरमाया कारी लाएंगे। तुम और मैं को ना छोड़ा और हम ना बने तो पाकिस्तान तरक्की नहीं करेगा। चीन ने पाकिस्तान को डिफ़ॉल्ट से बचाने में कलीदी किरदार अदा किया है। 9 मई के वाक़यात IMF मुआहदा मुतासिर करने की कड़ी थी, जबकि पाकिस्तान को अदम इस्तेहकाम का शिकार करने के लिए एड़ी चोटी का जोर लगाया गया। 2 सूबों के साबिक वज़राए ख़जाना ने IMF को पाकिस्तान मुखालिफ खतूत लिखे, जबकि गैर मुल्की इदारों को पैगाम दिया गया कि पाकिस्तान को कुछ ना दिया जाए। बदतरीन धांधली के जरिए जबरदस्ती बिठाया गया। IMF के साथ उन्होंने पहले तो गुफ्तगू में इतनी हिचकिचाहट दिखाई कि उसमें 6 माह लग गए। कुदरती गैस थी LNG, जो कोविड के जमाने में $3 पर आ चुकी थी, और उसके बाद भी उसका सौदा ना किया गया। आज आपने देखा कि बड़ी मेहनत के साथ हमने LNG का मुआहदा हमने किया है अजरबैजान के साथ। हुआ आप देखें, चंद लोगों की तिजोरियां भर गई। पाकिस्तान को पॉलिटिकली अनस्टेबल करने के लिए जो एड़ी चोटी का जोर लगाया गया और पाकिस्तान को बदनाम करने का उन्होंने कोई तरीका नहीं छोड़ा। हर बाहर ममालिक को और इदारों को मुतनब्बे किया कि अगर आपने पाकिस्तान की मदद की तो ये और सब कुछ खत्म हो जाएगी। यहां तक कहा कि पाकिस्तान खुदा न खास्ता श्रीलंका बनने जा रहा है, कि यहाँ पर दोस्त नुमा दुश्मन पाकिस्तान को श्रीलंका से दो चार कराना चाहते थे हालात से। हमने हर चीज हत्तुल इम्कान, हमने अपना जो पॉलिटिकल कैपिटल है जो इस कोलिशन हुकूमत ने, वो अपना दाव पे लगा दिया। ये कोई लम्हा फख्रिया नहीं है, ये लम्हा फिक्रिया है। यकीन कर लें कि कर्जों से कौमें बसती हैं और तरक्की करती और खुशहाल होती हैं, कभी नहीं। ये भूल जाएं। पूरी कौम को पाकिस्तान के तूलो अर्ज में अपने करोड़ों अपने भाइयों बहनों बुजुर्गों माओं और सबको मैं कहना चाहता हूं कि वो दुआ करें कि ये आखिरी मर्तबा हो कि पाकिस्तान IMF का प्रोग्राम कर रहा है, उसके बाद हमें कर्जा न लेना पड़े। दूसरी जानिब मुआशी डाउट को रोक लिया, अब तरक्की की तरफ सफ़र करना है। तमाम बैरूनी अदायगियाँ बरवक्त की। पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट होने वाला मुल्क नहीं है। IMF मुआहदा ना होता तो प्लान भी मौजूद था। वज़ीर ख़जाना इसहाक डार की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस, कहा जुलाई के आखिर तक ज़र मुबादला ज़खायर $15 अरब तक ले जाने का हदफ है। तो ये मैं समझता हूँ कि ये जो लोग मायूसी फैलाते रहे हैं, अल्लाह का शुक्र है हम हर अदायगी वक्त पे की है। ये पाकिस्तान डिफॉल्ट होने वाला मुल्क नहीं है, ये मेरा ईमान है। अगर खुदा ना खास्ता IMF ना होता, वी हैड वेरी एक्टिव प्रोएक्टिव प्लान बी, उसकी अब डिस्कस करने की जरूरत नहीं है। मैं जैसे कहा कि पाकिस्तान इस एसेट सॉल्वेंट कंट्री जिसके पास ओवर $3000 बिलियन के अलग अलग असासे हैं। पाकिस्तान विल नॉट डिफॉल्ट एंड स्टैंड बाय टू दैट। वी हैड वेरी प्रोएक्टिव प्लान बी। अगर खुदा ना खास्ता ये काम ना होता, पाकिस्तान वुड हैव स्टिल नॉट डिफॉल्टेड। पाकिस्तान श्रीलंका बनने वाला मुल्क नहीं है। We will take Pakistan foreign exchange reserve inshallah to $14 to $15 billion. That is mean end of July तक। ये हमारा टारगेट है, इस पे हम काम। अब अगर बात की जाए बड़ी ईद की बड़ी खुशियों के हवाले से, घरों में मज़े मज़े के पकवान बने। जो मेहमान थे आज दस्तरखान पर मेज़बानी के फ़राइज़ निभाते नज़र आ रहे हैं। बड़ी ईद की बड़ी खुशियाँ जारी हैं।
عید کا دوسرا روز کل کے مہمان بنے آج میزبان. گھروں میں لذیذ پکوانوں کی تیاری. کچن مسالہ جات کی خوشبو سے مہکتے رہے. کڑاہی گوشت، ٹکے کباب، باربیکیو اور بریانی نے ماحول بدل دیا. زندہ دلان نے اپنے مہمانوں کی کھلے دل کے ساتھ توازو کی. خواتین نے بھی خاطر مدارت میں کوئی کسر نہ چھوڑی. مزیدار کباب بنائے. دہی رائتا بھی دسترخوان کی جان بن گیا. آج عید کا دوسرا دن ہے. فرسٹ ڈے پہ تو ہم نے سنت ابراہیمی کو پورا کیا اور آج جو ہے سیکنڈ ڈے پہ مہمانوں کا آنا جانا. عید کے بقرہ عید کی تو شان ہی ہے مہمان اور پکوان. آج کی تو میں ان کی ہیلپ کرنے آئی ہوں اور ابھی تھوڑی دیر پہلے ہی پہنچی ہوں تو اچھا لگ رہا ہے مجھے. عید کے دوسرے دن بھی گہما گہمی رہی. شہریوں نے ایک دوسرے کو تحائف بھی دیے. فریحہ بطول، سٹی 42 لاہور. قربانی ہو گئی، مزے مزے کے کھانے بھی کھا لیے. انہیں ہضم بھی تو کرنا ہے. اب کچھ ہلا گلا ہو جائے. فیملیز نے چھٹی کے روز تفریح گاہوں کا رخ کر لیا. عید کے دوسرے روز بچہ پارٹی نے چڑیا گھر کا رخ کر لیا. کسی نے اونٹ کی سواری کی تو کوئی بندر بھالو سے ملتا ہوا دکھائی دیا. بچوں نے من پسند جانوروں سے خوب اٹکیلیاں کی. کل تو سارا دن ہمارا گھر پہ بزی گزرا، قربانی کی تھی ماشاءاللہ سے الحمدللہ. اور آج بچوں کی ضد پہ ہم آئے ہیں اس ہاؤس اور ادھر ٹائم گزار رہے ہیں. ظاہر ہے پکس لیں گے. آج کا دن جو ہے وہ اپنی فیملی کو دیا ہے انجوائے کرنے کے لیے. بچوں نے چڑیا گھر کی سیر کے دوران پرندوں اور جانوروں کے ساتھ تصاویر بنوائیں. فیملیز نے مزے مزے کے چٹپٹے خوابوں پر بھی خوب ہاتھ صاف کیے. میرا ٹائیگر لائن فیوریٹ ہے. اچھا جھولے لیے یہاں پر آ کر کون کون سے جھولے لیے اور اب مزید کیا کرنا؟ ہم نے بڑا انجوائے کیا، جھولے بھی لیا. عید کی چھٹیوں میں تفریحی مقامات کی رونقیں بڑھ جاتی ہیں. خواتین بھی دن بھر کچن میں کام کرنے کے بعد کچھ دیر کے لیے سکون کرتی دکھائی دیتی ہیں. کیمرامین ٹیپو کے ساتھ کومل اسلم، لاہور. دوسری جانب لاہوریے انواع اقسام کے کھانے کھانے کے بعد میٹھا کھانے کے لیے آئس کریم پارلرز پہنچ گئی. بچے بڑے نوجوان سبھی گرمی کے موسم میں ٹھنڈی آئس کریم سے لطف اندوز ہو رہے ہیں. اس حوالے سے مزید تفصیلات جانیں گے سمرا فاطمہ سے. جی سمرا، بتائیے گا. لاہوریوں نے جو ہے انواع اقسام کے خوابوں پر ہاتھ صاف کرنے اور تفریح مقامات کی سیر کرنے کے بعد اب جو ہے آئس کریم پارلرز کا رخ کر لیا ہے. میں اس وقت رحمان گارڈن کے آئس کریم پارلر پر موجود ہوں جہاں شہری جو اپنی فیملیز کے ہمراہ موجود ہیں اور گرمی اور حبس کے اس موسم میں ٹھنڈی آئس کریم سے لطف اندوز ہو رہے ہیں. اس وقت میرے ساتھ آنر موجود ہیں، ان سے جان لیتے ہیں. مجھے بتائیے گا کہ کیسے گہما گہمی دیکھ رہے ہیں یہاں پر؟ بس عید کا تہوار ہے، کافی لوگ نکلے ہوئے ہیں باہر آئس کریم وغیرہ کھا رہے ہیں. تو کون کون سے فلیورز لوگ زیادہ پسند کریں؟ ہمارے پاس کافی زیادہ آئس کریم کی ورائٹیز ہیں. سافٹ سرو آئس کریم ہے ہمارے پاس، آئس رولز ہیں، آئس کریم شیکس وغیرہ ہیں، کافی زیادہ ہے. براؤنی وگ آئس کریم ہوتی ہے. ڈیزرٹس میں کافی چیزیں ہیں ہمارے پاس. عید کی گفتگو آپ نے سنی. یہاں پر ایک فیملی بھی موجود ہے، ان سے جان لیتے ہیں. مجھے بتائیے گا عید کا تہوار ہے، پہلے تو آپ کو عید مبارک. دوسرا فیملی کے ہمراہ یہاں پر آئی ہیں آئس کریم سے لطف اندوز ہونے کے لیے، کیا کہیں گے؟ خیر مبارک آپ کو بھی، عید مبارک. آئس کریم اچھی ہے، بس یہی کہوں. گرمی بہت زیادہ ہے اس لیے آئے یا عید ہے اس لیے آئے؟ نہیں، ہم سردی میں بھی آ جاتے ہیں، عید کی وجہ سے آئے ہوئے ہیں یہاں پہ کیونکہ گھر میں ایسا ماحول ہے کہ ہر طرف گوشت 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 ہے تو ہم نے کہا چلو کچھ ایکسٹرا کھا لیتے ہیں، تو اس لیے ہم آئس کریم کھانے آ گئے. آپ کیا کہیں گے؟ کل کے کیا پلانس ہیں؟ کل بھی آئس کریم پارلر آئیں گے یا صرف آج ہی آئے؟ جی بالکل کل بھی آئیں گے کیونکہ صبح گوشت وغیرہ کھانے کے بعد تو کچھ میٹھا کھانے کو دل کرتا ہے، تو پھر اس کے بعد ہم آئس کریم کی طرف رخ کرتے ہیں. تو جی ان کی گفتگو آپ نے سنی. یہاں پر بچے بھی موجود ہیں، ان سے جان لیتے ہیں. کون سی آئس کریم پسند ہے آپ کو؟ اوریو. مزہ آیا آپ کو کھا کے؟ یس. کل آؤ گی آپ؟ یس. آپ کو آئس کریم پسند ہے؟ کون سا فلیور پسند ہے؟ کون سا؟ جی یہاں پر جو ہے وہ چھوٹے چھوٹے بچے بھی موجود ہیں اور ان کی بھی گفتگو آپ نے سنی. اور یہاں پر جو ہے لوگ اپنی فیملیز کے ہمراہ موجود ہیں اور آئس کریم سے لطف اندوز ہو رہے ہیں. اور ان کا یہی کہنا ہے کہ دن بھر جو ہے وہ گوشت کھا کر وہ لوگ اکتا گئے تھے، تو اسی وجہ سے اب جو ہے انہوں نے کچھ میٹھا کھانے کے لیے آئس کریم پارلرز کا رخ کیا ہے. اور یہاں پر جو لوگ ہیں آئس کریم کے ساتھ ساتھ جو مختلف شیکس ہیں، آئس رولز ہیں اور اسی کے ساتھ ساتھ جو انواع اقسام کی آئس کریمز ہیں ان سے جو ہے وہ لطف اندوز ہو رہے ہیں. جی سمرا فاطمہ، بہت شکریہ آپ کا. مویشی منڈی میں جانوروں کے ریٹ گر گئے. قیمتوں میں 10 سے 20 ہزار روپے تک کمی. بیوپاریوں کے جانور بیچ کر گھروں کو نکلنے کی تیاری، جبکہ بکرے کے دام 50 ہزار تک لے آئے. بیل کی قیمتوں میں بھی حیرت انگیز کمی سامنے آئی ہے. مویشی منڈیوں میں اچھے کے بعد برے دن آگے. وہ بیپاری جو کل تک لاکھوں سے کم بات نہیں کرتے تھے، آج چند ہزار میں بھی جانور بیچنے کو تیار نظر آئے. بکرا 10 سے 15 ہزار میں سستا بیچ دیا. بکروں اور بیل کے دام آسمان سے زمین پر لے آئے. ہم اسی لیے دوسرے روز آئے ہیں تاکہ بہت زیادہ قیمتیں تھیں وہ کم ہو جائیں.
لیکن آج بھی دیکھنے میں آیا کہ قیمتیں تو بہت خاصی ہیں، غریب آدمی کے لیے تو خریدنا بہت مشکل ہے۔ آج بھی قیمتیں زیادہ ہی ہیں؟ ہاں آج بھی قیمتیں زیادہ ہیں، کوئی فرق نہیں پڑا؟ کل کی نسبت تھوڑا سا ہے لیکن پھر بھی ہماری پہنچ سے کافی دور ہے۔ 20 سے 25 کلو وزنی بکرا 80,000 سے سیدھا 60,000 پر آ گیا۔ 3 سے 4 من وزنی بیل 2-2.5 لاکھ کے بجائے 1 سے 1.5 لاکھ میں ہی بیچ دیا۔ بیوپاری عید کے تیسرے دن سے پہلے جانور بیچ کر گھروں کو جانے میں ہی عافیت جان رہے ہیں۔ لاہور سے کراچی جانے والی فرید ایکسپریس کا ٹکٹ لینے والے خوار ہو گئے۔ ٹرین میں صفائی کے ناقص انتظامات پر بھی کھری کھری سنات۔ لاہور سے کراچی جانے والی فرید ایکسپریس کا ٹکٹ لینے والے سینکڑوں مسافر خوار۔ ٹکٹ گھر انتظامیہ موقع سے فرار، جو ڈیوٹی پر بچے ہیں وہ خوش گپیوں میں نظر آئے۔ کوٹ لاکھپت ریلوے اسٹیشن پر ٹکٹ کے حصول کے لیے مرد و خواتین کی لمبی لائنیں لگی رہیں۔ مسافروں کا کہنا تھا کہ کئی گھنٹوں سے لائنوں میں لگے ہیں۔ ٹکٹ گھر کھلتا ہے پھر بند ہو جاتا ہے۔ عید پر انتظامیہ ریلیف دینے کی بجائے تکلیف دے رہی ہے۔ اور بندہ لائن میں کھڑا ہے، 50 عورتیں کھڑی ہیں، ابھی وہ ٹائم میں اوور ٹائم میں گئے ہوئے ہیں، ابھی آئے نہیں۔ کوٹ لاکھپت اسٹیشن پہ ریلوے ایکٹ کے مطابق جو قانون لاگو ہے، آدھا گھنٹہ گاڑی آنے سے پہلے یہ گیٹ کھولتا ہے، لیکن ابھی کھڑے ہوئے 15 سے 20 منٹ پہلے انہوں نے کھولا ہے، 5 منٹ کھولا ہے، 3-4 ٹکٹیں افیکٹ کی ہے، اس کے بعد بند کر دیا۔ دوسری جانب ٹرین میں مسافروں کے لیے الگ پریشانی۔ ٹرین کی چھت سے بدبودار پانی ٹپکنے لگا، مسافروں کے بیٹھنے کی جگہ نہ رہی۔ مسلسل پانی ٹپکنے کے باعث ٹرین میں گندگی پھیل گئی، تعفن پھیلنے لگا۔ شائستہ پرویز ملک اور علی پرویز ملک کا حلقے کا دورہ۔ NA-133 میں کارکنوں اور شہریوں سے ملاقات کی۔ ملک احمد حسن، جمشید ظفر، جہاں زیب خان، میاں سہیل ستار، راؤ خضر، منیر حیدر بھٹی بھی موجود تھے۔ MNA شائستہ پرویز ملک نے ٹاؤن شپ میں دوسرے روز بھی کارکنوں سے ملاقات کی۔ رکن قومی اسمبلی علی پرویز ملک بھی ہمراہ تھے۔ میاں محمد سلیم، کمال لیاقت، ملک احمد حسن، جمشید ظفر، جہاں زیب خان سے ملکی صورتحال پر تبادلہ خیال ہوا۔ شائستہ پرویز نے کہا کہ IMF کے ساتھ سٹاف لیول معاہدہ معیشت کے اچھے وقت کا آغاز ہے۔ میاں نواز شریف اور میاں شہباز شریف کی قیادت میں پاکستان کارکا ہوا ترقی کا سفر شروع ہو چکا ہے۔ حالات مشکل ہیں لیکن اللہ کی مدد سے معاملات جلد بہتر ہوں گے۔ اس موقع پر میاں سہیل ستار، راؤ خضر، منیر حیدر بھٹی، رانا حیات، شفیق احمد بھٹی بھی موجود تھے۔ آگے بڑھتے ہوئے خبر شامل کریں۔ کھوکھر پیلس کے دروازے عوام کے لیے کھل گئے۔ صدر نون لیگ سیف الملوک کھوکھر نے کارکنوں سے دوسرے روز بھی عید ملی۔ عید کے دوسرے روز بھی میل ملاقاتوں کا دور چلتا رہا۔ صدر مسلم لیگ نون لاہور ملک سیف الملوک کھوکھر نے لیگی کارکنوں سے ملاقاتیں کی۔ سیدہ یاسمین حیدر، ملک آشف حسین کھوکھر، ملک منظور حسین کھوکھر، مختار احمد جٹ سے تبادلہ خیال ہوا۔ سیف الملوک کھوکھر نے کہا کہ ہمیں عید کی خوشیوں میں مستحقین کو بھی شامل کرنا چاہیے، کیونکہ اصل عید تو حقداروں تک حق پہنچانے میں ہے۔ اس موقع پر ملک ارشد کھوکھر، اصغر جٹ، عرفان علی، ملک آیان کھوکھر، سعد علی شاہ، زہیب جٹ سمیت دیگر بھی موجود تھے۔ IMF سے معاہدہ قریب ہے، قوم جلد اب ڈالر کی کلابازیاں دیکھے گی، ملک کو ایک بار پھر ترقی کی راہ پر گامزن کریں گے۔ خواجہ احمد حسان کی اپنی رہائش گاہ پر کارکنوں سے ملاقات، کہا میاں برادران ملک کو بلندیوں کی جانب لے جائیں گے۔ GOR1 میں لیگی کارکنوں سے ملاقات کرتے ہوئے خواجہ احمد حسان کا کہنا تھا کہ ملک ترقی کی اڑان بھرنے کے لیے تیار ہے۔ IMF سے معاہدہ قریب ہے، جلد ڈالر کی کلابازیاں لگتی نظر آئیں گی۔ وزیر اعظم کے کوارڈینیٹر کی عید ملن پارٹی میں سابق ڈپٹی میئر نذیر خان سواتی، چودھری شاہد گمبو، تارا بٹ، مہر فواد شریک تھے، جبکہ سلمان کھوکھر، ملک احمد حسن، سید مردان علی زیدی، مہر راشد لیاقت، طارق محمود، محمد عامر بھی ملنے آئے۔ سینئر صحافی سہیل وڑائچ کی جانب سے عید ملن پارٹی کا اہتمام کیا گیا۔ عید ملن پارٹی میں مختلف شعبۂ زندگی سے تعلق رکھنے والی شخصیات نے شرکت کی۔
सीनियर सहाफ़ी सुहेल वड़ाइच ने मेहमानों के लिए नाश्ते का अहतमाम किया। चेयरमैन पाक यूएस बिजनेस फोरम सैयद शुएब शारिक, CEO मॉडल बाजार शाहिद कादिर, मारूफ बिजनेसमैन फैसल महमूद शरीक थे। शेख सुहेल, फैसल गौरी, शाहज़े फारूक, असद कादिर, मुर्तज़ा सदीकी, डॉक्टर फैसल हाशमी ने शिरकत की। DSP अजहर नवीद, इंस्पेक्टर हामिद, एजाज अहमद समेत दीगर शख्सियात भी शरीक हुईं। इस मौके पर सुहेल वड़ाइच का कहना था, गुज़श्ता कई सालों से ईद मिलन पार्टी का एहतमाम किया जा रहा है, जिसमें तमाम दोस्त इकट्ठे होते हैं और एक दूसरे से मुख्तलिफ पहलुओं पर गुफ्तगू की जाती है। शाहिद कादिर का कहना था कि ईद मिलन पार्टी से सब दोस्तों का इकट्ठे होकर बैठने का बहाना है और इस मौके पर हमें गरीबों को भी याद रखना चाहिए और उनके साथ भी खुशियों में शरीक होना चाहिए। शुएब साहब, शुएब शारिक साहब, शाहिद कादिर साहब, फैसल गौरी साहब, फैसल साहब, हमारे सुहेल शेख साहब, ये हर ईद पे अज़हर साहब, ये जितने लोग हैं ये हर ईद पे हमेशा आते हैं और ईद से अगले रोज़ हमारी ईद मिलन पार्टी होती है कहीं ना कहीं, और जिसमें हम बैठ के गपशप लगाते हैं, सियासत पे भी बात होती है, मुआशरत पे भी, ईद पे भी, और खाना भी होता है। तो ये आज भी वही तकरीब थी, हर साल होती है, हर ईद पे होती है। मैं मैसेज यही देना चाहूँगा कि सुहेल वड़ाइच साहब की मेहरबानी है कि वो हमें हर ईद पे बुलाते हैं और ईद मिलन पार्टी करते हैं। इसकी वजह ये है कि ये सारे दोस्त जो हैं, ये फैसल महमूद, सैयद शुएब शारिक, फैसल गौरी, शेख सुहेल और अपना ये नवीद साहब बैठे हैं, ये सारे के सारे दोस्त ये इकट्ठे होते हैं, इनमें माशरती बात होती है। शिया उलमा कौंसिल के ज़ेर-ए-एहतमाम ईद मिलन पार्टी दी गई। कासिम अली कासमी ने तमाम मसालिक के अकाबरीन को मदऊ किया था। मॉडल टाउन क्यू ब्लॉक में मुनक़दा ईद मिलन पार्टी में चेयरमैन आलमी रूहानी फोरम अल्लामा मोहम्मद हुसैन गोलड़ भी शरीक हुए। अल्लामा यूसुफ जाफरी, अल्लामा अरशद आबदी, चौधरी सगीर अब्बास विर्क, सुल्तान बहादुर रांझा, कारी खालिद महमूद ने शिरकत की। सफ्तर हुसैन जाफरी, हकीम मुदस्सर बसरा, सकरैन रज़ा, दानियाल कासिम, अब्दुल्ला विर्क, हमाद हसन समेत दीगर शख्सियात आईं। तकरीब में यूनान कश्ती हादसे के जाँ बहक अफराद के लिए दुआ भी की गई। दूसरी जानिब आपको बताएं, सदर देसी कुश्ती लाहौर महर अकरम उर्फ काला पहलवान ने बागबानपुरा में ईद मिलन पार्टी सजाई। पाक आर्मी के शकील पहलवान समेत दिगर नामवर शख्सियात शरीक हुई। महर अकरम उर्फ काला पहलवान की जानिब से मुनक़दा ईद मिलन पार्टी में छीमा पहलवान, सोना चांदी पहलवान, खलीफा मिठू पहलवान शरीक हुए। चौहान पहलवान, सगीर, महर नदीन, वक्कास, शहजाद पहलवान भी तकरीब का हिस्सा थे। इस मौके पर महर अकरम पहलवान ने गुफ्तगू करते हुए कहा कि ईद एक दूसरे के साथ खुशियाँ बांटने का नाम है। तकरीब का मकसद मिल बैठना है। खुर्रम पहलवान, अहमद पहलवान, मुजम्मल पहलवान भी ईद मिलन पार्टी में शरीक हुए। शहर में ईद के दूसरे रोज़ भी इज्तिमाई और इनफरादी कुर्बानी की गई। गुरबा में गोश्त तकसीम किया गया। कृष्ण नगर, गुलशन रावी, इकबाल टाउन में सुन्नत इब्राहिमी की अदायगी हुई। दूसरे दिन भी सुन्नत इब्राहिमी की अदायगी। जो पहले दिन कुर्बानी न कर सके, दूसरे दिन अल्लाह की राह में जानवर कुर्बान की। सदर हारोड बाबर महमूद की जानब से बकरों और गाय की कुर्बानी की गई। गोश्त मुस्तहिक अफराद के घरों तक पहुँचाया गया। सदर सदीक सेंटर चौधरी वकास ने ऊँट की कुर्बानी की। UC 38 के साबिक चेयरमैन अंदाज हुसैन ने भी अल्लाह की राह में जानवर कुर्बान किए। रिश्तेदारों, हमसायों और मुस्तहिकीन में गोश्त बांटा। अंदरून शहर में भी वाक़या हवेली अवैस मीर के तहत कुर्बानी की गई। हर साल की तरह अंदरून गलियों में गोश्त तकसीम किया गया। सफ़ेद पोश तबके तक उनके घरों में गोश्त पहुँचाया गया। अब खबर शामिल करें। ईद कुर्बान का दूसरा रोज़ लाहौरियों ने थिएटर ड्रामे देखने के लिए थिएटर्स का रुख कर लिया है। जैन मदनी हुसैनी मौजूद हैं तमासील थिएटर में। आइए उनसे मज़ीद तफसीलात जानते हैं। जी जैन, अपडेट कीजिएगा। आज ईद कुर्बा का दूसरा रोज़, जहाँ पे लाहौरियों ने खाबे खाए, गोश्त की मुख्तलिफ जो है डिशेस बनाकर खाई, पार्क्स का जो है वो रुख किया, दोस्तों के साथ हल्ला गुला किया। उसके बाद जो है अब वो तफरी समेटने के लिए उन्होंने थिएटरों का जो है वो रुख किया। और मैं इस वक्त मौजूद हूँ फ़िरोज़पुर रोड पर वाक़ तमासील थिएटर में, जहाँ पर जो है वो नया ईद उल अज़हा पर स्टेज ड्रामा रोले महक जो है वो पेश किया गया। जो है इस वक्त पहला शो जो है वो चल रहा है और शायकीन का जो है वो बेपनाह रश
ہے. میں دیگر اگر تھیٹرز کی بات کروں تو شہر لاہور کے دیگر نجی تھیٹرز میں بھی جو ہے وہ سٹیج ڈرامے عید الاضحیٰ کے حوالے سے نئے ڈرامے جو ہیں وہ تیار کیے گئے اور نمائش پذیر ہیں, اور وہاں پر بھی جو ہے وہ شائقین کا بے پناہ رش دیکھنے میں آیا ہے. جی زین مدنی, بہت شکریہ آپ کا. نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی. مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیں City 42.